صبح سویر لوگ جب ناشتے کے لیے یہاں کا رخ کرتے ہیں, اور آج ہم گرامین ڈسکوری چینل میں آپ کو یہ دکھا رہے ہیں کہ کس طرح سے انڈے کی ٹکی جو ہے وہ اس کو تیار کیا جاتا ہے. اور یہاں صبح سویر انڈے کی ٹکی اور نان سے جو ہے وہ ناشتہ جو ہے وہ کیا جاتا ہے. میں آپ کو اس ویڈیو میں یہ دکھا رہا ہوں, اس ویڈیو میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ کس طرح سے یہاں پر جو ہے وہ ٹکی جو ہے وہ تیار کی جا رہی ہے تاکہ لوگ یہاں سے لطف اندوز کھانے جو ہیں وہ کھائیں. لذیذ کھانا یہاں پر تیار کیا جا رہا ہے. اور اس کے علاوہ یہاں پر چاول اور چنا جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر چائے بھی تیار کی جا رہی ہے. سویر لوگ ناشتے کے لیے جو ہے وہ پکاتے ہیں, اور ہم آپ کو آج نان اور ٹکی اس طرح سے تیار کی جا رہی ہے اس کے بارے میں ہم آپ کو ویڈیو میں دکھا رہے ہیں. نان اور انڈے کی یہاں پر تیار کی جا رہی ہے.
کچھ دیر بیٹھ کر جو ہے وہ ناشتہ کیا جاتا ہے اور آپ اس جگہ کو دیکھ سکتے ہیں. کولر سے پانی نکالا جاتا ہے. پسند آئی ہے تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں.